پانی بوائل کر کے وضو اور غسل کا حکم، دھوپ میں گرم شدہ پانی سے وضو کا کیا حکم ہے، اسی طرح ابلے ہوئے پانی سے وضو یا غسل کا کیا حکم ہے؟ زوجہ منصور کرک سے، جائز ہے جی، ابلے ہوئے پانی سے بھی وضو یا غسل کر سکتے ہیں، اور دھوپ میں گرم شدہ پانی سے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے کہ اس سے برس کی بیماری پھیلنے کا خطرہ ہے، مگر یہ میڈیکل سائنس سے متعلق بات ہے، اس کا شریعت سے تعلق نہیں ہے۔ جدید سائنس کی تحقیق یہ ہے کہ نہیں، ایسا کوئی بیماری برس کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا، تو اس لیے اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔